अज़ीज़ व मसीह खुदावंद में आप सब की सलामती हो। हर एक सुबह को अपने दिल में खुदा के कलाम को पढ़कर इकरार करके और महसूस करके मकसद के साथ उठें। हर रोज़ अच्छा दिन नहीं होता, लेकिन आप यकीन कर सकते हैं कि खुदा अब भी हर रोज़ आपके साथ है, चाहे आप परेशान हैं या नहीं। आप खुदा के साथ अपने दिन का आगाज़ करके शुक्रगुजार, पुरज़म और मुस्बत दिल के साथ हर एक सुबह का आगाज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने सुबह के वक्त पढ़ने के लिए बाइबल की कुछ बेहतरीन आयात मुरतब की हैं। अपने दिन को बेहतरीन और खुशगवार बनाने को पढ़ने के लिए बाइबल की 30 बेहतरीन आयात ये हैं जो यकीनन आपके दिनों को बेहतरीन बनाने का बाइस होंगी, बशर्ते कि आप इन आयात में से कुछ हर रोज़ पढ़कर दुआ करके अपने दिन का आगाज़ करें। खुदावंद आपको बरकत दे, आमीन और आमीन। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी पहली तिलावत, खुदा की नेमतें आपको अमीर बनाती हैं। इमसाल की किताब उसका 10वां बाब और उसकी 22वीं आयत। खुदावंद ही की बरकत दौलत बख्शती है और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी दूसरी आयत, खुदा आपको बरकत देगा और दिन के वक्त आपकी हिफाजत करेगा। गिनती की किताब उसका 6वां बाब और उसकी 24 से 25वीं आयत तक। खुदावंद तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवा गर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। सुबह के आगाज़ के लिए चौथी तिलावत, दिन के वक्त अपनी तमाम सरगर्मियों में खुदा को तस्लीम करें। इमसाल की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 6ठी आयत। अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करे। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 5वीं तिलावत, खुदा को अवलीन दर्जा दें, बाकी सब काम हो जाएगा। मत्ती रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 33वीं आयत। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी बाइबल मुक़द्दस में से 6ठी तिलावत, शिकायत किए बग़ैर हर काम करें। फिलिपियों 2 बाब 14वीं आयत। सब काम शिकायत और तकरार बग़ैर किया करो। सुबह के आगाज़ के लिए 7वीं तिलावत, जब खुदा आपके साथ हो तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। मरकस रसूल की अंजील 10वां बाब और उसकी 27वीं आयत। यसू ने उनकी तरफ नज़र करके कहा, ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से हो सकता है, क्योंकि खुदा से सब कुछ हो सकता है। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 8वीं तिलावत, आपको दिन में अकेले गुजरने की ज़रूरत नहीं है। इस्तिश्ना की किताब उसका 31वां बाब और उसकी 8वीं आयत। और खुदावंद ही तेरे आगे आगे चलेगा, वो तेरे साथ रहेगा, वो तुझसे ना दस्तबरदार होगा, ना तुझे छोड़ेगा, सो तू खौफ ना कर और बेदिल ना हो। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 9वीं आयत, खुदा आपके दिल की ख्वाहिशात को अपनी मर्जी और मकसद के मुताबिक बनाएगा। ज़बूर की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 4थी आयत। वो तेरे दिल की आरजू बर लाए और तेरी सब मशवरत पूरी करे। सुबह के आगाज़ के लिए 10वीं तिलावत, आप जो कुछ करते हैं उसमें खुदा आपकी रहनुमाई करे। ज़बूर की किताब 32वां बाब और उसकी 8वीं आयत। मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा तुझे बताऊंगा। मैं तुझे सलाह दूंगा, मेरी नज़र तुझ पर होगी। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 11वीं तिलावत, चाहे दिन के वक्त कुछ भी हो जाए, याद रखें कि आप अब भी यीशु में सुकून पा सकते हैं। यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 33 आयत। मैंने तुमसे ये बातें इसलिए कही कि तुम मुझ में इत्मीनान पाओ। दुनिया में मुसीबत उठाते हो, लेकिन खातर जमा रखो, मैं दुनिया पर गालिब आया हूँ। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 12वीं तिलावत, अपना वक्त ज़ाया ना करें। इफ्सियों की किताब उसका 5वां बाब और उसकी 15वीं से 16वीं आयत तक। बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानद चलो, और वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं। सुबह के आगाज़ के लिए हमारी 13वीं तिलावत, अगर आप नताइज देखना चाहते हैं तो आपको मुस्तैद होना पड़ेगा।
امثال کی کتاب اس کا 13واں باب اور اس کی 4 آیت۔ سست آدمی آرزو کرتا ہے پر کچھ نہیں پاتا، لیکن محنتی کی جان فربے ہوگی۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 4 تلاوت، جلد بازی کریں لیکن اس عمل میں اپنے آپ کو نہ کھوئیں۔ مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کا 25واں باب اور اس کی 9 آیت۔ اور آدمی اگر ساری دنیا کو حاصل کرے اور اپنی جان کو کھو دے یا اس کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ ہوگا؟ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 15ویں تلاوت، جب بھی آپ کو کسی چیز کے بارے میں یقین نہ ہو، حکمت کی کمی ہو یا الجھن میں ہو تو خدا کی طرف بھاگیں۔ یعقوب 1 باب اور اس کی 5 آیت۔ لیکن اگر تم میں سے کسی میں حکمت کی کمی ہو تو خدا سے مانگے، جو بغیر ملامت کیے سب کو فیاضی کے ساتھ دیتا ہے، اس کو دی جائے گی۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 16ویں تلاوت، اپنے ہر کام میں خدا کی تمجید کرنا نہ بھولیں۔ متی رسول کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 16 آیت۔ اس طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 17ویں تلاوت، خدا کے نور کو اپنے اوپر چمکنے دیں۔ یسایہ نبی کی کتاب میں سے اس کا 60واں باب اور اس کی 1 آیت۔ اٹھ منور ہو کیونکہ تیرا نور آ گیا اور خداوند کا جلال تجھ پر ظاہر ہوا۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری بائبل مقدس میں سے 18ویں تلاوت، اپنے دن کو اعتماد کے ساتھ گزاریں۔ امثال کی کتاب 3 باب 26 آیت۔ کیونکہ خداوند تیرا سہارا ہوگا اور تیرے پاؤں کو پھنس جانے سے محفوظ رکھے گا۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 19ویں تلاوت، خدا میں کفایت تلاش کریں۔ 2 کرنتھیوں 9 باب اور اس کی 8 آیت۔ اگر خدا تم پر ہر طرح کا فضل کثرت سے کر سکتا ہے تاکہ تم کو ہمیشہ ہر چیز کافی طور پر ملا کرے اور ہر ایک نیک کام کے لیے تمہارے پاس بہت کچھ موجود رہا کرے۔ صبح کے آغاز کے لیے کلام مقدس میں سے ہماری 20ویں تلاوت، خدا آپ کو جواب کے بغیر کبھی نہیں چھوڑے گا۔ متی رسول کی انجیل اس کا 7واں باب اور اس کی 7 آیت۔ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ کلام مقدس میں سے صبح کے آغاز کے لیے ہماری 21ویں تلاوت، خدا آپ کو ہر چیز کے قابل بناتا ہے۔ فلپیوں 4 باب اور اس کی 13 آیت۔ جو مجھے طاقت بخشتا ہے اس میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ 22ویں تلاوت، آپ کے کام کو ہمیشہ اجر ملتا ہے۔ 2 تواریخ 15 باب 7 آیت۔ اب سے جو دعا اس جگہ کی جائے گی اس پر میری آنکھیں کھلی اور میرے کان لگے رہیں گے۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 23ویں تلاوت، جب آپ تھک جائیں تو خدا میں آرام کریں۔ متی رسول کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 28 آیت۔ اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ صبح کے آغاز کے لیے 24ویں تلاوت، خدا نے اس دن کو اس لیے بنایا ہے کہ تم اس میں خوش ہو سکو۔ زبور کی کتاب اس کا 118واں باب اور اس کی 24 آیت۔ یہ وہی دن ہے جسے خداوند نے مقرر کیا، ہم اس میں شادمان ہوں گے اور خوشی منائیں گے۔ کلام مقدس میں سے صبح کے آغاز کے لیے 25ویں تلاوت، کوئی بات نہیں، ہمت نہ ہاریں۔ غلطیوں 6 باب 9 آیت۔ ہم نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہاریں، کیونکہ اگر بے دل نہ ہوں گے تو عین وقت پر کاٹیں گے۔ بغیر کسی خوف کے ہر صورتحال کو منصوبے سے نپٹیں۔ 2 تیموتھیوس 1 باب 7 آیت۔ کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح دی ہے۔ 27ویں تلاوت، ہر وقت شکر گزار دل کو برقرار رکھیں۔ 1 تسالونیکیوں 5 باب 18 آیت۔ ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 28ویں تلاوت، ہر صبح خدا کی رحمت میں شامل ہوں۔ زبور 90 باب 14 آیت۔ صبح کو اپنی شفقت سے ہم کو آسودہ کر تاکہ ہم عمر بھر خوش و خرم رہیں۔ صبح کے آغاز کے لیے ہماری 29ویں تلاوت، خدا کی رحمتیں ہر ایک صبح نئی ہوتی ہیں۔
نوح کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 22ویں سے 23ویں آیت تک۔ یہ خداوند کی شفقت ہے کہ ہم فنا نہیں ہوئے، کیونکہ اس کی رحمت لازوال ہے، وہ ہر صبح تازہ ہے، تیری وفاداری عظیم ہے۔ کلام مقدس میں سے صبح کے آغاز کے لیے ہماری 30ویں اور آخری آیت، خداوند ہر روز آپ کے دل کی تجدید کرتا ہے۔ زبور 51 باب اور اس کی 10ویں آیت۔ اے خدا میرے اندر پاک دل پیدا کر اور میرے باطن میں اثر نو مستقیم روح ڈال۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، اس کا شکر ہو۔ آمین اور آمین۔